أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وقال تعالى في مقام أخرى قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. معزز علماء الكرام دیگر حاضرین مجلس خواتین اسلام اللہ رب العالمین کا شکر احسان ہے کہ جس نے ہم سب کو قرآن و حدیث کی باتیں سننے سنانے کے لیے اکٹھا ہونے کی توفیق سے نوازا ہے. اللہ ہماری اس بیٹھک کو قبول فرمائے, ہمیں جنت الفردوس میں بھی اکٹھا ہونے کی توفیق سے نوازے. بعد ہو درود و سلام ہو سارے انبیاء اکرام علیہ الصلات و تسلیم پر, خصوصاً جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبرک وسلم پر. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید. محترم سامعین حضرات, میرا عنوان ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اب بلا کسی تمہید کی میں اپنے عنوان کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب تک ہماری پکی سچی محبت نہ ہوگی تب تک ہم پکے سچے مومن نہیں ہو سکتے. پکا مومن بننے کے لیے شرط ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیا جائے. کیسی محبت ہونی چاہیے, کتنی محبت ہونی چاہیے, اللہ رب العالمین نے کلام مزید کے اندر سورہ توبہ آیت نمبر 24 میں, سورہ احزاب آیت نمبر 6 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, عموماً انسانی زندگی میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے تعلق سے جو افراط و تفریط پائی جاتی ہے, جو انسانوں میں بہانے بازی ہوتی ہے, جو انسان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کے معاملے میں ہیلا بہانہ کرتے ہیں, قرآن حکیم کے اندر اللہ رب العالمین نے 8 چیزوں کا تذکرہ کیا کہ یہ 8 وہ چیزیں ہیں جن چیزوں سے عموماً انسان محبت رسول سے غافل ہو جاتے. اس لیے خصوصاً اللہ تبارک و تعالی نے ان 8 چیزوں سے بھی زیادہ محبت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرنے کا حکم دیا. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها. ان 8 چیزوں کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں ارشاد فرمایا کہ نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ دنیا والوں سے کہہ دیجئے کہ وہ لوگو جسے اللہ پر ایمان ہے, جس نے اپنے رب کو تسلیم کیا ہے کہ وہ سارے جہاں کا رب ہے اللہ رب العالمین, اس کا یہ پیغام ہے کہ تم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو, محبت کے طریقے بتلائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دنیا کی سارے لوگوں کی محبت پر غالب آنی چاہیے, کسی کی محبت نبی کی محبت پر غالب نہ آئے. اگر کسی کی محبت نبی کی محبت پر غالب آئی, یہ محبت رسول نہیں ہے, یہ عداوت رسول ہے. رسول اللہ کی محبت
محبت دنیا کی ساری چیزوں پر غالب آئی، یہی اصل میں محبت رسول ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے، قل ان کان آباؤکم، اپنے باپ سے بڑھ کر، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم، اپنے بیٹے سے بڑھ کر، اپنے بھائی سے بڑھ کر، اپنی بیوی سے بڑھ کر اور اپنی تجارت سے بڑھ کر، اپنی تجارت سے بڑھ کر، اپنا مال اور سرمایہ اس سے بھی بڑھ کر، اپنا وہ گھر بار جہاں تم رہتے ہو اس سے بھی بڑھ کر، گویا ہر ایک چیز سے بڑھ کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے. اگر ایسی محبت ہے تو ٹھیک ہے، باپ سے بڑھ کر، بیٹے سے بڑھ کر، بھائی سے بڑھ کر، بیوی سے بڑھ کر، اعزاء اقارب سے بڑھ کر، مال و دولت سے بڑھ کر، اگر ان ساری چیزوں سے زیادہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، اگر ان لوگوں کی محبت نبی کی محبت پر غالب آ گئی، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے راستے میں جہاد کے معاملے میں اگر ان کی محبت غالب آ گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، فتربصوا حتى ياتي الله بامري، پھر انتظار کرو کہ اللہ کی طرف سے کوئی عذاب آ جائے. یہاں یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسانی زندگی میں لازمی و ضروری ہے. جس کی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں، یہ کیسی زندگی ہے؟ اور سچ فرمایا اللہ رب العالمین نے، اگر انسان کی ایسی محبت نہ ہوئی تو اللہ کے عذاب آنے کا اندیشہ ہے، اللہ رب العالمین کی طرف سے ہلاک و بربادی کا اندیشہ ہے، اللہ تبارک و تعالی سے غیظ و غضب کا اظہار ہونے کا اندیشہ ہے. پھر اللہ نے فرمایا، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ تبارک و تعالی فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا. حضرات یہ آیت ایک میں نے پڑھی تھی، دوسری آیت سورہ احزاب آیت نمبر 6 میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیغام بھی آپ لوگوں کو سنا دیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ اہل ایمان کو اپنی جان سے بھی زیادہ محبوب ہے، اپنی جان سے بھی زیادہ. گویا نبی کی اتباع، نبی کی محبت ایک انسان کو اپنی جان سے بھی زیادہ کرنی چاہیے. اور اس تعلق سے میں کئی ایک دلائل آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. پہلی حدیث صحیح مسلم کتاب الایمان کے حوالے سے، حدیث اس طرح ہے، عن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولده ووالده والناس اجمعین. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا، پکا سچا مومن اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے والدین، اپنے اولاد اور دنیا کے سارے لوگوں سے زیادہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کرے. اولاد سے بڑھ کر، والدین سے بڑھ کر، دنیا کے سارے لوگوں سے بڑھ کر زیادہ محبت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے. الحمدللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا کہ یہ مومن ہے. اگر اولاد و والدین اور دنیا کے سارے لوگوں سے زیادہ محبت نبی سے نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم پکے مومن نہیں ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے، عبداللہ بن ہشام رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت کیسی تھی. عبداللہ بن ہشام رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ کنا مع نبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو آخذ بید عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ، فقال له عمر یا رسول اللہ لأنت احب الی من کل شیء الا من نفسی، فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده حتى اكون احب اليك من نفسك، فقال له عمر فانه الان والله لانت احب الي من نفسي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم الان يا عمر، الان يا عمر
صحیح بخاری کتاب الایمان والنذور. حضرت عبداللہ بن ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کو تھامے ہوئے تھے، ہاتھ پکڑے ہوئے تھے. نبی جس کے ہاتھ پکڑے کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پکڑے ہوئے تھے. پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، آپ مجھے ہر چیز سے زیادہ محبوب ہیں لیکن میرے نفس سے زیادہ نہیں، میری جان سے زیادہ نہیں. میں ساری چیزوں سے زیادہ محبت میں آپ سے کر رہا ہوں، اپنی جان سے زیادہ محبت نہیں کر رہا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے عمر، جب تک تم اپنی جان سے بھی زیادہ مجھ سے محبت نہ کرو گے تب تک مومن نہیں ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ کے رسول، اگر ایسی بات ہے تو میں اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الآن یا عمر، اے عمر اب تم مومن ہو. حضرات، یہ محبت صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی، ہماری محبت کیسی ہے؟ وقت کی کمی ہے، انشاءاللہ تفصیلات میں جانا نہیں چاہتا ہوں. جو مواد میں جمایا ہوں آپ کے سامنے پیش کر دوں، پھر اس کے بعد وقت ہے اگر بچے تو پھر کچھ اور باتیں ہوں. محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ اکبر، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی کیسی محبت؟ ایک دوسری حدیث کے حوالے سے، جو حدیث صحیح بخاری کتاب الجنائز، صحیح بخاری کتاب الجنائز کے اندر اس حدیث کو نقل کیا گیا ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت. حدیث اس طرح ہے، عن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا قالت دخلت علی ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ قال لها فأی یوم توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قالت یوم الاثنین فقال ای یوم هذا قالت یوم الاثنین. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ میں، میرے ابو، جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار تھے، بیماری کی حالت میں میں اپنے ابو کے پاس گئی. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیسی محبت! ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے ہیں کہ بیٹی، فأي يوم توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم کی وفات کس دن ہوئے تھے؟ نبی دنیا سے کس دن گئے؟ نبی کی وفات کب ہوئی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے، یوم الاثنین، بروز پیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، فأي يوم هذا، آج کون سا دن ہے؟ کہا یوم الاثنین. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے، آج بھی پیر ہے، آج بھی پیر ہے. اور وہ جملہ جو حدیث کا ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، قال ارجو فیما بینی وبین اللیل، کہ مجھے امید ہے کہ میں اس رات کے درمیان اللہ کا پیارا بن جاؤں، میری بھی وفات ہو جائے. لیکن ایک بات یاد رہیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات بروز منگل ہوئی تھی. ان کی یہ تمنا، مرنے میں بھی نبی سے محبت، مر جاؤں نبی سے محبت کرتے ہوئے مروں. نبی جس دن انتقال کر گئے، نبی کی وفات جس دن ہوئی اس دن میری وفات ہو. نبی جس دن اللہ کے پیارے ہو گئے اسی دن میں بھی اللہ کا پیارا بننا چاہتا ہوں. یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلی تمنا تھی، ان کی خواہش تھی. یہ محبت رسول کی علامت ہے کہ انسان جیتے جیتو کیا، مرتے وقت بھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی امید رکھتے ہیں کہ میں مروں بھی تو نبی سے محبت کرتے ہوئے مروں. حضرات، ایک تیسری حدیث، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے. سئل علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیف کان حبکم لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ تمہاری محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسی تھی. اللہ اکبر، داماد رسول،
कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद, कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुर, उनकी ये मोहब्बत ऐसी अजीबोगरीब मोहब्बत कि दुनिया में उसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा गया कि तुम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसे मोहब्बत करते हो, तुम्हारी मोहब्बत कैसी होती थी। अल्लाहु अकबर, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, काना वल्लाहि अहब्बु इलैना मिन अमवालिना व औलादिना व आबाइना व उम्महातिना व मिन अल माइल बारिदिल ज़मी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अपने औलाद, अपने वालिदैन, अपनी माएँ, अपने बाप, इन सारी चीज़ों से बढ़कर, बल्कि शदीद या शिद्दत प्यास से इंसान जब परेशान होता है उसे पानी की ज़रूरत पड़ती है, शदीद प्यास के वक्त ठंडे पानी से भी ज़्यादा मोहब्बत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम करते हैं। इंसान को जब बहुत ज़ोर भूख लगती है, खाने का शौक़ पैदा होता है, और उस वक्त जो वो खाना मिल जाए, गोया दुनिया में उससे अच्छी कोई चीज़ उसे नहीं मिलती। इसी तरीके से जब प्यास की शिद्दत हो, उसे ठंडा पानी मिल जाए, सारा गम व अलम व भूल जाते हैं। और ऐसा ही मिसाल हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पेश करते हैं कि अपने औलाद, वालिदैन, माँ बाप और शदीद प्यास के वक्त ठंडे पानी से भी कहीं ज़्यादा मोहब्बत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करते हैं। मोहतरम सामईन, ये एक पैगाम बनाम मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वैसी मोहब्बत कीजिए। सिर्फ इतना ही नहीं, आगे एक रिवायत मिलती है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या ही बेहतरीन जुमला कहा था। अल्लाहु अकबर, ये अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो असहाबे सुफ़ा के सहाबा इकराम में से हैं, जिनकी कैफियत और जिनके हालात इतना संगीन, फिर भी वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कभी जुदा होना गवारा नहीं करती। हमेशा सहाबा इकराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने की मुतमन्नी थे कि हम नबी के साथ रहें, नबी के साथ खाएं पिएं, नबी के साथ जाएं घूमें फिरें, यही उनकी तमन्ना थी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक मौके पर कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करते हुए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कर्रत आईनी व ताबत नफसी, कर्रत आईनी व ताबत नफसी, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं आपको देखता हूँ मेरी आँखों को ठंडक नसीब होती है, मेरे दिल को करार आता है। मैं आपको देखता हूँ मेरी आंखों को ठंडक नसीब होती है, मेरे दिल को करार आता है। ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप मेरी नज़रों से दूर हो जाते हैं, मैं हमेशा बुझा बुझा रहता हूँ, मैं परेशान रहता हूँ। ये जज्बा पैदा कीजिए अल्लाह के वास्ते कि एक सुन्नत अगर हमसे छूट जाए तो कितनी परेशानी हो जाए, कितनी परेशानी होनी चाहिए कि सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन, खुसूसन अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इतना बड़ा ये पैगाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुखातब करते हुए कहना कि आपको देखने से दिल को तसल्ली, आँखों में ठंडक, और जब आप नज़र ना आए या आपको न देखूँ तो परेशान रहता हूँ, गोया इस हदीस की रोशनी में हमारा आपका मामला ऐसा होना चाहिए कि हमें सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने दिलो जान से मोहब्बत करनी चाहिए, दुनिया के सारे लोगों से ज़्यादा मोहब्बत होनी चाहिए, तब जाकर हम मोमिन हो सकते हैं। और यही काम सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने किया था। सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन का सरमाया हयात मोहब्बत रसूल। जैसे इंसानी ज़िंदगी में बहुत कुछ सरमाए हुआ करते हैं, ज़रूरी चीज़ें हुआ करती है, सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की ज़िंदगी का सरमाया मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी पूरी ज़िंदगी का मकसद व महवर मोहब्बत रसूल पर मबनी है।
कोई भी एक काम ऐसा नहीं जिस काम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी मोहब्बत करने की सबूत न मिलती हो, इताते रसूल का जज्बा न मिलता हो, कोई भी ऐसा काम या किसी भी एक सहाबा इकराम से नौजुबिल्ला कभी ऐसा काम सरजद न हुआ कि जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं दिखाई दी या जिससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत न हुई। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, जा रजुलुन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक शख्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ फरमा हुआ। कहा, या रसूलल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मतसा, क़यामत कब आएगी? देखिए सवाल देखिए और सवाल करने का मकसद देखिए। सवाल करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके सवाल के मुताबिक उसके मिजाज के मुताबिक जवाब भी देते, लेकिन साइल का मकसद देखिए, साइल का मकसद क्या था। यह भी मोहब्बत रसूल की अलामत है। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने कहा कि मतसा, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत कब आएगी? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा आदत लहा, तुमने क़यामत के लिए क्या तैयारी की है? क़यामत के बारे में पूछते हो, तैयारी क्या है? अब जो इंसान जिसके बारे में पूछे उसकी तैयारी होती है, तुम्हारी क्या तैयारी है? वो सहाबी रसूल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सवाल पर कहते हैं, काला वमा आदतु लहा, काला हुब्बुल्लाहि व रसूली, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी कोई ख़ास तैयारी नहीं है, मेरी कोई ख़ास तैयारी नहीं है, मैंने कोई ऐसा सरमाया नहीं तैयार किया, बल्कि मेरा मकसद क्या है कि मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूँ। ये मोहब्बत रसूल की अलामत है कि एक सहाबी सवाल कुछ करते हैं, मकसद कुछ होता है कि मैं आपसे अल्लाह की ज़ात से मोहब्बत करता हूँ, अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरी मोहब्बत है। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, काल फ़इन्नका मा मन अहबबता, जाओ तुम खुश हो जाओ, तुम जिसके साथ मोहब्बत करते हो क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें उसी के साथ उठाएगा। अल्लाह अकबर। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, फ़मा फ़रहना बादल इस्लाम फ़रहन अशद्दु मिन क़ौलिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितना प्यारा जुमला है हदीस का, फ़मा फ़रहना बादल इस्लाम फ़रहन अशद्दु मिन कौलि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़इन्नका मा मन अहबबता। सही मुस्लिम किताबुल बिर्र वस्सिला के हवाले से मैंने यह हदीस आपके सामने पेश की। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि हम लोगों को इस्लाम लाने के बाद इस जुमले से इतनी खुशी हुई, इतनी खुशी हुई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो जुमला, फ़इन्नका मा मन अहबबता, तुम जिसके साथ मोहब्बत करते हो क़यामत के दिन उसी के साथ उठाया जाएगा, जिसकी हमारा कोई हद व हिसाब नहीं, इतनी मोहब्बत या इतनी खुशी हम लोगों को महसूस हुई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जिसके साथ मोहब्बत करते हो उसी के साथ तुमको उठाया जाएगा। इस्लाम लाने के बाद हमें इतनी खुशी नसीब नहीं हुई थी। तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की तमन्ना, उनकी आरज़ू, जीते जी भी नबी की इत्तिबा, नबी की सोहबत, मरने के बाद भी नबी का साथी बनना उनकी ज़िंदगी का मकसद व महवर था। और सच फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह निसा में, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, मन युतिअल्लाह व रसूल फौलाइका मअ अल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन वहसुना उलाइका रफीका। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं कि एक शख्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे अपने माँ बाप और अपनी औलाद से भी ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, लेकिन मेरा हाल तो ये है कि आप तो इमामुल अंबिया हैं, आप इमामुल अंबिया हैं, आपका मुकाम कहाँ, हमारा मुकाम क्या, दुनिया में आपके साथ हम रहते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, आखिरत में न जाने आप कहाँ होंगे, हम कहाँ होंगे, आपका दीदार नसीब होगा या नहीं, आपकी सोहबत मिलेगी या नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर खामोश रहे और आपकी खामोशी की अलामत नुज़ूल कुरान का एक सबब बन गया। अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत को नाज़िल फरमाया,
من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. كان النبي صلى الله عليه وسلم آپ میرے ان بندوں سے کہہ دیجئے جو میری اطاعت کرتے ہیں آپ کی اطاعت کرتے ہیں. جو شخص اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں, پیروی کرتے ہیں, قرآن اور سنت کے موافق سارے کام کو انجام دیتے ہیں, اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے گئے طریقے سے ہٹ کر ان کا کوئی کام نہیں ہوتا, ایسے لوگوں کو اے نبی آپ بتا دیجئے. من یطع اللہ والرسول فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم, ایسے نیک لوگوں کو جنہوں نے اپنی زندگی میں قرآن و سنت کی اتباع کی, اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کی, اللہ اور اللہ کے رسول کی پیروی کی, اللہ اور اللہ کے رسول کی باتوں کو مان کر, حق مان کر ان کو تسلیم بھی کیا. اللہ نے فرمایا اے نبی آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اللہ ان لوگوں کو ویسے لوگوں کے ساتھ اٹھائے گا جن پر اللہ کا انعام ہوا ہے. منیم علی کون ہے؟ اللہ کا انعام کن لوگوں پر ہوا؟ آپ پڑھتے ہوں گے صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. جبکہ اس آیت کے اندر اس کی وضاحت کر دی گئی جن لوگوں پر اللہ کا انعام ہوا ان میں سے چار لوگوں کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں ارشاد فرمایا اسی آیت کے اندر. انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, ایسے لوگوں کو اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرنے والوں کو, ان کی اطاعت کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن انبیاء کے ساتھ اٹھائیں گے. من النبیین, صدیقین سچے لوگوں کے ساتھ اٹھائیں گے, والشہداء شہیدوں کے ساتھ اٹھائیں گے, وہ صالحین اور نیک لوگوں کے ساتھ اٹھائیں گی, وہ حسن اولئک رفیقا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اس سے بہتر دوست اور کون ہو سکتا, نبی سے جس کی دوستی ہو جائے یہ دوستی بہتر ہے, اس سے اچھی دوستی نہیں ہو سکتی. نبی کی صحبت میں جانا چاہتے ہو, نبی کے ساتھ جنت میں جانا چاہتے ہو, جنت میں رہنا چاہتے ہو, اس سائل کے سوال پر, اس آدمی کے سوال پر جو اس نے سوال کیا تھا اس کی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم میں اس آیت کو نازل فرمایا. اور رہتی دنیا قیامت تک ہر آنے والی نسل کے لیے لازمی و ضروری ہے کہ جیتے جی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و پیروی کرے. حضرات یہ چند بنیادی بلا کسی تمہید اور تقصیر کی میں نے آپ کے سامنے صرف قرآن و حدیث کی باتیں پیش کی. قرآن و سنت کی اتباع حقیقت میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی علامت ہے. جیسا کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, اور پورے دنیا کے مسلمان یہی کہتے ہیں کہ ہم کو اللہ سے محبت ہے, اللہ سے پکی سچی محبت کی علامت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت. اگر اللہ سے محبت ہے نبی سے محبت کرو. قل ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, فاتبعونی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو. یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرے گا. اللہ کی محبت کرتے ہو نبی سے محبت کرو. اللہ اور اللہ کے نبی کی محبت اگر تمہارے پاس ہے اللہ تم سے محبت کرے گا. اور اللہ کی محبت کیا ہے؟ وَيَغْفِرِ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, اللہ تمہاری گناہوں کو بخش دیں گے, اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے. وَاللَّهُ غَفُورُ رحیم, اللہ تبارک و تعالی گناہوں کو معاف کرنے والا بخشنے والا ہے. حضرات یہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آج کا مرکزی عنوان شاہراہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم. امید ہے کہ جتنے بھی مقررین حضرات ہیں سارے کی باتیں کچھ آگے پیچھے ہوگی, محبت, اطاعت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفاداری, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ممکن ہے, ہو سکتا ہے. اور یہ ساری چیزیں انسانی زندگی میں ضروری ہے, ساری چیزیں انسانی زندگی میں ضروری ہے. اس لیے میں اپنی بات آخر میں ختم کرتے ہوئے آپ سے بس ایک چھوٹا سا عہد لینا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے ہر کام میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انشاءاللہ اتباع کریں گے.
انشاءاللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہر کام میں کرنے کی کوشش کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کو ناقص نہیں چھوڑا ہے, ادھورا نہیں چھوڑا ہے. ہر ایک ڈپارٹ میں, ہر ایک معاملات میں, انسان کی پیدائش سے لے کر وفات تک, پیدائش سے لے کر وفات تک, ہر ایک موڑ پر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت زندہ ہے, قیامت تک زندہ رہے گا. اور ہر انسان کے لیے ضروری ہے کہ گھر میں بچہ بھی پیدا ہو تو سنت کے موافق اس کا رسم و رواج ادا کیا جائے. جب کوئی گھر میں مر بھی جائے تو ان کی تزیز و تکفین بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہونی چاہیے. عبادات سنت کے مطابق ہونی چاہیے, معاملات سنت کے مطابق ہونی چاہیے, ہماری عادات و اخلاق و اطوار سنت کے مطابق ہونی چاہیے. یہی ہے اصل محبت. اتباع رسول میں محبت رسول پائی جاتی ہے. جس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع نہ کی, اتباع نہ کی, یہ محبت نہیں ہے. محبت کے نام پر یہ جھوٹ بول رہا ہے. صحیح محبت تو اس میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے. اور اتباع کیوں نہیں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ انسان ہوائے نفس کے پجاری بنے ہوئے ہیں, انسان اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگے چلے جاتے ہیں. سچ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, لا یؤمن احدکم حتی اکون ہواہ تبعا لما جیت بھی, تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا, تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنی خواہشات کی پیروی کرنا نہ چھوڑے. آج رسول اللہ کی محبت پر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بظاہر لوگوں میں دکھائی دی جاتی ہے, لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں مبتلا ہونے کے بجائے محبت سے ہٹ کر, محبت رسول سے ہٹ کر, اطاعت رسول سے ہٹ کر سارا کام فروغ دے رہے ہیں اور دعویٰ محبت رسول کا ہے. یہ سب جھوٹا ہے. آپ خود اندازہ لگائیے, داڑھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, ٹخنوں سے نیچے کپڑا نہ لٹکانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. اور یہ دو بیماری آج یہ نیو جنریشن, کپڑا ٹخنے سے اوپر رہنا ہے, کٹ نہیں کرنا ہے, یہ ایک نیا اسٹائل نکلا ہوا ہے. کپڑا ٹخنوں کے اوپر ہی ہم رکھیں گے لیکن اس کپڑے کو ہم نہیں کاٹنا ہے, جبکہ اس پتلون کو کاٹنے کا حکم دیا گیا ہے. پکی محبت, محبت میں بھی جھوٹ, نبی کی محبت میں جھوٹ. اللہ اکبر, کتنے لوگ تو ایسے ہیں جو داڑھی چھوڑیں گے چھوڑیں گے چھوڑیں گے یہی کرتے رہے, موت ہو گئی بنا داڑھی کی, ایسے بھی ہیں لوگ. اللہ کے واسطے صحیح محبت کیجیے, محبت کے نام پر جھوٹ مت بولیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیجیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کیجیے. نبی کی اطاعت میں نبی کی محبت ہے. جس کی زندگی میں نبی کی اطاعت نہیں وہ نبی سے محبت نہیں بلکہ نبی سے عداوت ہے. اور یہی کام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین انجام دیتے رہے. اور اس کام کو ہم چونکہ خیر امت ہیں اور خیر امت ہونے کے ناطے ہمیں یہ کام انجام دینا ہوگا. اللہ سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ہر کام میں, ہر معاملے میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و پیروی کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو پکی سچی محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں نافذ و راسخ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.